عظمت حسین کی، فاطمہ سے پوچھو فضیلت حسین کی، سکینہ سے پوچھو محبت حسین کی، سجاد سے پوچھو وصیت حسین کی، بہلول سے پوچھو جنت حسین کی، راہب سے پوچھو سخاوت حسین کی، کل کربلا سے پوچھو کرامت حسین کی، کل کربلا سے پوچھو کرامت حسین کی، یزید سے پوچھو ذرا طاقت حسین کی۔